अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। हैदराबाद और सिकंदराबाद का मशहूर भरोसेमंद इदारा डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विसेज। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी, बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। टीआरएस पार्टी ने नायब सदर जमहूरिया के इंतखाब में अपोजिशन की उम्मीदवार मार्गरेट अलवा की तायद का किया ऐलान। जिले नलगुंडा के हल्का असम्बली देवरकुंडा के मौजे नीरट गोमू में वाक़े कस्तूरबा गांधी बालिका अकामती स्कूल की 16 तालिबात और एक टीचर का कोविड टेस्ट पॉजिटिव। ग्रेटर हैदराबाद के हुदूद के अलावा अजला में बारिश का सिलसिला जारी। महकमे मौसमियात ने मजीद 3 दिन बारिश की पेश क़यासी। बाज़ अजला के लिए येलो और बाज़ अजला के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी। तेलंगाना के जोराला और तेलंगाना व आंध्र प्रदेश के श्री साइलम प्रोजेक्ट की आबी सतह में इजाफा। जोराला प्रोजेक्ट में बालाई हिस्सों से 79,000 क्यूसिक पानी का बहाव दर्ज किया गया। इसके अलावा श्री साइलम प्रोजेक्ट की सतह से भी पानी का बहाव दर्ज किया जा रहा। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन ने डायरेक्टर ऑफ वर्क्स अकाउंट्स ने डिविजनल अकाउंट्स ऑफिसर वर्क्स ग्रेड 2 की 53 जायदादों पर तकर्रुरात के लिए एलामिया किया जारी। वजीर फाइनेंस व सेहत हरीश राव ने कहा, दलित बंधु स्कीम को एक्रेडिटेशन रखने वाले सहाफियों तक मरहलावार अंदाज में वसअत दी जाएगी। कांग्रेस के कोमट रेड्डी राजगोपाल रेड्डी तवक्को है कि 9 अगस्त को असेंबली की रुकनियत से अपना इस्तीफा स्पीकर पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी को पेश कर देंगे। मुल्क में मंकी पॉक्स बीमारी के केसेस में इजाफे को देखते हुए तेलंगाना हुकूमत ने मर्ज की जांच के लिए गांधी अस्पताल में टेस्टिंग का किया एहतमाम। अवाम पर महंगाई का एक और हमला। PNG के दामों में फिर हुआ इजाफा। PNG पाइप नेचुरल गैस सप्लाई करने वाली कंपनी इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड ने आज PNG के दामों में ₹2.63 फी यूनिट का किया इजाफा। कांग्रेस का मुल्क भर एहतजाज। राहुल गांधी, प्रियंका गांधी समेत मुतअद्दिद लीडरान ज़ेरे हिरासत। जमहूरिया का कत्ल हो रहा। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गैनाकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स। अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। टीआरएस पार्टी ने नायब सदर जमहूरिया के इंतखाब में अपोजिशन की उम्मीदवार मार्गरेट अलवा की तायद का ऐलान किया। तेलंगाना राष्ट्र समिति पार्टी ने आज ऐलान किया कि वो मार्गरेट अलवा की तायद कर रहे हैं। टीआरएस पार्टी के सदर व चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने मार्गरेट अलवा की हिमायत का फैसला किया। इस फैसले के मुताबिक टीआरएस पार्टी के कुल 16 अरकान पार्लियामेंट मार्गरेट अलवा को वोट देंगे। टीआरएस पार्टी के सदर के सीआर की हिदायत पर टीआरएस पार्टी के पार्लिमानी पार्टी के लीडर केशव राव ने इस सिलसिले में एक बयान जारी किया है। वाज़ेह है कि सदारती इंतखाब में भी टीआरएस पार्टी ने अपोजिशन के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा को वोट दिया था। जिले नलगुंडा के हल्का असम्बली देवरकुंडा के मौजे नीरट गोमू में वाक़े कस्तूरबा गांधी बालिका अकामती स्कूल की 16 तालिबात और एक टीचर का कोविड टेस्ट पॉजिटिव आया है। तालिबात बुखार और खांसी से मुतासिर थीं। स्कूली स्टाफ ने महकमे सेहत व तिबाबत के अहदेदारों को तिब्बी मुआयने के लिए स्कूल तलब किया। महकमे सेहत के अमले ने स्कूल पहुंचकर कम व बेश 20 तालिबात का टेस्ट किया, जिसमें 16 तालिबात और एक टीचर का कोविड टेस्ट का नतीजा पॉजिटिव आया। स्कूल की प्रिंसिपल ने मुतासरा लड़कियों के वालिदैन को इस बारे में फोन पर इतला दी। मुतासरा तालिबात को अलग थलग रखते हुए उनका इलाज किया जा रहा।
گریٹر حیدرآباد کے حدود کے علاوہ اضلاع میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ محکمہ موسمیات نے مزید 3 دن بارش کی پیش قیاسی کرتے ہوئے بعض اضلاع کے لیے یلو اور بعض اضلاع کے لیے اورنج الرٹ جاری کر دیا ہے۔ شہر کے علاوہ مضافاتی اضلاع میں بارش ہوئی، جس کے نتیجے میں اس سیزن میں جڑواں ذخائر آب عثمان ساگر اور حمایت ساگر سے حیدرآباد واٹر ورکس کی تاریخ میں پہلی مرتبہ 10 جولائی سے گیٹس کھولتے ہوئے 4.5 ٹی ایم سی پانی موسیٰ ندی میں چھوڑا گیا۔ حیدرآباد میٹرو واٹر ورکس عہدیداروں نے بتایا کہ دونوں ذخائر آب کے 10 گیٹس کھول کر موسیٰ ندی میں پانی چھوڑا جا رہا۔ ضلع رنگا ریڈی کے فاروق نگر منڈل کے مغل گدی میں سب سے زیادہ 10.2 سینٹی میٹر، گنڈی میسما میں 3.5 سینٹی میٹر اور گاجلا رامام میں 1.1 سینٹی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی تھی۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 3 دن گریٹر حیدرآباد میں بارش کی پیش قیاسی کر کے یلو الرٹ جاری کیا ہے۔ گریٹر حیدرآباد میں موسم کی عجیب و غریب صورتحال ہے۔ دن میں شدت کی گرمی اور شام ہوتے ہی کئی مقامات پر دھواں دار بارش ہوئی۔ عثمان ساگر اور حمایت ساگر میں سیلاب کے پانی کے بہاؤ کا سلسلہ جاری ہے۔ جاریہ مہینے اگست کے پہلے ہفتے میں ریکارڈ سطح پر عثمان ساگر اور حمایت ساگر میں پانی جمع ہوا اور اتنی بھاری مقدار میں واٹر ورکس کی تاریخ میں پہلی مرتبہ موسیٰ ندی میں پانی چھوڑا گیا۔ تلنگانہ کے جورالا اور تلنگانہ و آندھرا پردیش کے سری سائلم پروجیکٹ کی آبی سطح میں اضافہ ہوتا جا رہا۔ جورالا پروجیکٹ میں بالائی حصوں سے 79,000 کیوسک پانی کا بہاؤ درج کیا گیا، جس کے بعد حکام نے پروجیکٹ کے 10 دروازوں سے پانی کی نکاسی کی۔ جورالا کی موجودہ سطح آب 318.51 میٹر ہے، جبکہ مکمل سطح آب 317.90 میٹر ہے۔ زیادہ سے زیادہ 9.65 ٹی ایم سی پانی ذخیرہ کیا جا سکتا ہے۔ ٹی ایم سی میں اس کی موجودہ سطح آب 8.41 ٹی ایم سی درج کی گئی ہے۔ اسی طرح سری سائلم پروجیکٹ کی سطح میں بھی اضافہ ہو رہا۔ بالائی علاقوں سے پانی کے بہاؤ میں اضافہ ہوا۔ جورالا پروجیکٹ سے 79,000 کیوسک سنکے سیلا سے 1,41,633 کیوسک اور بنڈری نیوا سے 250 کیوسک پانی کا بہاؤ درج کیا گیا۔ اسی طرح جملہ 2,21,483 کیوسک پانی کا بہاؤ سری سائلم میں درج کیا گیا۔ تلنگانہ پبلک سروس کمیشن نے ڈائریکٹر آف ورکس اکاؤنٹس نے ڈویژنل اکاؤنٹس آفیسر ورکس گریڈ 2 کی 53 جائیدادوں پر تقررات کے لیے اعلامیہ جاری کیا۔ کمیشن نے اہل امیدواروں سے درخواستیں طلب کی ہیں۔ درخواستیں کمیشن کی ویب سائٹ www.tspsc.government.in پر 17 اگست تا 6 ستمبر آن لائن داخل کی جا سکتی ہیں۔ کمیشن نے گزشتہ ماہ ٹرانسپورٹ محکمے میں 113 اسسٹنٹ موٹر وہیکل انسپیکٹر اور انسٹیٹیوٹ آف پریونٹیو میڈیسن پبلک ہیلتھ لیبارٹریز نے فوڈ سیفٹی آفیسر کی 24 جائیدادوں کے لیے اعلامیہ جاری کیا۔ کانگریس کے کومٹی ریڈی راج گوپال ریڈی توقع ہے کہ 9 اگست کو اسمبلی کی رکنیت سے اپنا استعفیٰ اسپیکر پوچارام سرینواس ریڈی کو پیش کریں گے۔ راج گوپال ریڈی نے اسمبلی کی رکنیت اور کانگریس پارٹی سے استعفے کا اعلان کیا ہے۔ وہ صدر کانگریس سونیا گاندھی اور رکن پارلیمنٹ راہل گاندھی کو استعفے کا مکتوب روانہ کریں گے۔ بتایا جاتا ہے کہ راج گوپال ریڈی اسپیکر پوچارام سرینواس ریڈی سے ملاقات کے خواہاں تھے، لیکن اسپیکر اپنے گھریلو تقریبات کے سبب 8 اگست تک مصروف ہیں۔ وہ 9 اگست کو ملاقات کے لیے دستیاب رہیں گے۔ اسپیکر اسمبلی اپنے خاندان میں بعض تقریبات کے سبب 8 اگست تک بانسواڑہ میں قیام کریں گے اور 9 اگست کو حیدرآباد واپس ہوں گے۔ آندھرا پردیش اسٹیٹ RTC بس کے ایک کنڈکٹر کی مستعدی کی وجہ سے ایک بڑا حادثہ اس وقت ٹل گیا جب کار کے ٹکرانے کے بعد ڈرائیور بس سے گر پڑا۔ اس دوران فوری حاضر دماغی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کنڈکٹر ڈرائیور کی نشست پر بیٹھ گیا اور اسٹیئرنگ سنبھال کر بس کو قابو میں کر لیا۔ تب تک یہ بس ڈرائیور کے بغیر 150 میٹر تک چلتی رہی۔ کنڈکٹر کی مستعدی اور فوری اسٹیئرنگ سنبھال کر بس کو قابو میں کرنے پر مسافرین نے بڑی راحت کی سانس لی۔ اصل میں یہ واقعہ
ضلع نلور میں قومی شاہراہ پر کاویلی ٹاؤن کے قریب پیش آیا۔ یہ بس APSRTC کی ملکیت بتائی گئی، جس میں 24 افراد سوار تھے اور یہ مسافرین کاویلی سے نلور ٹاؤن جا رہے تھے۔ پولیس کے مطابق مخالف سمت سے آنے والی ایک تیز رفتار کار بس سے ٹکرا گئی۔ تصادم اس قدر شدید تھا کہ ڈرائیور بس کے باہر گر پڑا۔ اس ٹکر سے مسافرین میں دہشت و خوف کی لہر دوڑ گئی، کیونکہ ڈرائیور کے بغیر بس مسلسل آگے دوڑ رہی تھی۔ مسافرین نے مدد کے لیے چیخ و پکار شروع کر دی، تب کنڈکٹر نے چھلانگ لگا کر ڈرائیور کی نشست پر بیٹھ گیا اور فوری بریک لگا کر ایک بڑے حادثے کو ٹال دیا۔ PNG پائپ نیچرل گیس سپلائی کرنے والی کمپنی اندرپرستھ گیس لمیٹڈ نے آج PNG کے داموں میں ₹2.63 فی یونٹ کا اضافہ کیا۔ اس کے بعد دہلی میں PNG کی تازہ ترین شرح ₹50.59 فی کیوبک میٹر ہو گئی ہے۔ خیال رہے کہ 2 ہفتوں سے بھی کم عرصے میں PNG کی قیمتوں میں دوسری بار اضافہ کیا گیا۔ یہ نئی قیمتیں 5 اگست 2022 کی صبح سے نافذ ہو گئی ہیں۔ قومی راجدھانی اور ملحقہ علاقوں میں PNG اور CNG سپلائی کرنے والی کمپنی IGL کے مطابق PNG کی قیمت ₹47.96 فی یونٹ سے بڑھا کر ₹50.59 فی کیوبک میٹر کی گئی ہے۔ IGL نے جمعے کو ٹویٹ کیا کہ یہ اضافہ گیس کی پیداواری لاگت میں اضافے کو جزوی طور پر پورا کرے گا۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ Deals Done Property and Construction Dealing Services. Experience the difference. Custom remodeling and renovation. Complete kitchen remodeling. Complete bathroom remodeling. Basement finishing and remodeling. Interior and exterior painting. Electrical installation and repair. Plumbing installation and repair. Address: Kings Colony, Shastripuram, Hyderabad. Contact 984-936-3888 and 868-678-1110. اور اب خبروں کی تفصیل۔ PDP صدر و سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی کا کہنا ہے کہ 5 اگست کا دن جموں کشمیر و ملک کے لیے ایک کالا دن ہے، کیونکہ اسی دن غیر آئینی طور پر ہماری خصوصی پوزیشن چھین لی گئی۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح ملک کے آئین کی دھجیاں اڑائی گئی جس نے ہمیں یہ جھنڈا اور آئین دیا تھا۔ موصوف سابق وزیر اعلیٰ نے ان باتوں کا اظہار جمعے کے روز یہاں پارٹی ہیڈ کوارٹر پر نامہ نگاروں کے ساتھ بات کرنے کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ آج کا دن ملک اور جموں کشمیر کے لیے کالا دن ہے، کیونکہ اسی دن غیر آئینی طور پر ہماری خصوصی پوزیشن کو ہم سے چھین لیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک کے اس آئین کی دھجیاں اڑا لی گئیں جس نے ہمیں یہ جھنڈا اور آئین دیا تھا۔ ایک قدیم ہندو مندر کی پاکستان کے صوبے پنجاب میں رسمی طور پر کشادگی عمل میں آئی۔ 1200 سالہ قدیم مندر کے تعلق سے عیسائیوں کی جانب سے دعویٰ کیا گیا تھا، لیکن آخرکار قانونی لڑائی کے بعد اس سلسلے میں کامیابی حاصل کر لی گئی۔ ایک وفاقی ادارے نے یہ بات بتائی اور کہا کہ غیر قانونی طور پر عیسائی خاندان کے قبضے سے یہ مندر حاصل کر لیا گیا ہے اور عوام کے لیے رسمی طور پر اسے کھول دیا گیا۔ عیسائی فیملی کی جانب سے اس پر قبضہ کر لیا گیا تھا، لیکن حکام نے اس سلسلے میں قانونی لڑائی کے بعد عیسائیوں سے یہ مندر حاصل کر لیا۔ ایک وفاقی ادارے نے یہ بات بتائی جو کہ پاکستان میں اقلیتوں کے عبادت کے مقام کی دیکھ بھال کرتا ہے۔ گزشتہ مہینے والمیکی مندر کا قبضہ حاصل کر لیا گیا جو کہ مشہور انارکلی بازار لاہور میں واقع ہے۔ چینی فوج نے پیلوسی کے دور کے اختتام کے ساتھ ہی تائیوان پر چڑھائی کر دی۔ چینی فوج نے تائیوان کے سیدھے راکٹ پھینکے۔ صحافیوں نے بھی دیکھا کہ چین کی فوج کے ان راکٹوں کو چین کی فوج نے اعلان کیا ہے کہ وہ اس علاقے میں طویل فاصلے تک مار کرنے والے بارودی راکٹ پھینکے گا۔ خبر رساں اداروں سے وابستہ صحافیوں نے دیکھا کہ چینی فوجی تنصیبات کے پاس سے متعدد چھوٹے پروجیکٹائلڈ راکٹ فائر کیے گئے جو آسمان کی طرف اڑے تو ان کے پیچھے سفید دھواں بکھر رہا تھا۔ دوپہر 2:15 بجے کے قریب دھماکے دار آوازیں سنی گئی۔ چینی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے طویل فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائل سیدھے تائیوان پر فائر کیے۔ چینی پیپلز لبریشن آرمی کے ایک بیان کے مطابق یہ متعین میزائل حملے مخصوص ایریا میں تائیوان میں داغے گئے ہیں۔ واضح ہے کہ ان دنوں چین پہلے سے زیادہ بڑی فوجی مشقیں تائیوان کے گرد و پیش میں کر رہا۔ آخر میں پھر ایک بار نظر سرخیوں پر۔
लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। टीआरएस पार्टी ने नायब सदर जमहूरिया के इंतखाब में अपोजिशन की उम्मीदवार मार्गरेट अलवा की तायद का किया ऐलान। जिले नलगुंडा के हल्का असम्बली देवरकुंडा के मौजे नीरट गोमू में वाक़े कस्तूरबा गांधी बालिका अकामती स्कूल की 16 तालिबात और एक टीचर का कोविड टेस्ट पॉजिटिव। ग्रेटर हैदराबाद के हुदूद के अलावा अजला में बारिश का सिलसिला जारी। महकमे मौसमियात ने मजीद 3 दिन बारिश की पेशकयासी। बाज अजला के लिए येलो और बाज अजला के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी। तेलंगाना के जुराला और तेलंगाना व आंध्र प्रदेश के श्री साइलम प्रोजेक्ट की आबी सतह में इजाफा। जुराला प्रोजेक्ट में बालाई हिस्सों से 79,000 क्यूसिक पानी का बहाव दर्ज किया गया। इसके अलावा श्री साइलम प्रोजेक्ट की सतह से भी पानी का बहाव दर्ज किया जा रहा। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन ने डायरेक्टर ऑफ वर्क्स अकाउंट्स ने डिविजनल अकाउंट्स ऑफिसर वर्क्स ग्रेड 2 की 53 जायदादों पर तकर्रुरात के लिए एलामिया किया जारी। वजीर फाइनेंस व सेहत हरीश राव ने कहा, दलित बंधु स्कीम को एक्रेडिटेशन रखने वाले सहाफियों तक मरहलावार अंदाज में वसअत दी जाएगी। कांग्रेस के कोमट रेड्डी राजगोपाल रेड्डी तवक्को है कि 9 अगस्त को असेंबली की रुकनियत से अपना इस्तीफा स्पीकर पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी को पेश कर देंगे। मुल्क में मंकी पॉक्स बीमारी के केसेस में इजाफे को देखते हुए तेलंगाना हुकूमत ने मर्ज की जांच के लिए गांधी अस्पताल में टेस्टिंग का किया एहतमाम। अवाम पर महंगाई का एक और हमला। पीएनजी के दामों में फिर हुआ इजाफा। पीएनजी पाइप नेचुरल गैस सप्लाई करने वाली कंपनी इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड ने आज पीएनजी के दामों में ₹2.63 फी यूनिट का किया इजाफा। कांग्रेस का मुल्क भर एहतजाज। राहुल गांधी, प्रियंका गांधी समेत मुतअद्दिद लीडरान ज़ेर हिरासत। जमहूरिया का कत्ल हो रहा। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।